بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے؟ ہاتھ کھولے پہ آتا سلام پہ کرتا ہوں. حسین دشت میں دو ربائیاں پڑھنی ہیں تو علی علی پیر مشتاق شاہ جی پیو اجازت لے کے. حسین دشت میں دپا صاحب, حسین دشت میں کیا اہتمام, چاچا سر سر چوائے, حسین دشت میں کیا اہتمام, آنکھ کے میرا ہزار کٹائے نے تجھے نیاز نہیں تو میں جیب کٹ گئے انسان. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے, مصرع پڑھن تو بعد جو فیصلہ ہوئے تو دا دے. حسین دشت میں, حسین دشت میں کیا اہتمام, نائی جگ صاحب بند دے سہے جڑا چوپے تو میں گیا. حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے, قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے, اور اس حسین کو کہتے ہو تم رضی اللہ جو اپنے حر کو علیہ السلام کرتا ہے. جگ صاحب کٹو نیاز کٹو حسین دا. ہلو, حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے, قضا کو اپنی گلی کا غلام کرتا ہے, اور اس حسین کو کہتے ہو تم پیرا مرزا جی رضی اللہ علی عمران صاحب جو اپنے حر کو علیہ میں بیٹھا ہوں. تم میرے پاس کیوں نہیں دیکھ رہے, میں نے آدمی مگدہ دعاتے دیو, میں نے کہا مگدہ حسین دشت میں کیا اہتمام کرتا ہے. ابھی یہ چار میں گیا تو میرے وین تو بس سوچی میں کیا کیا تو سنے کیا ہے بھائی, نہیں تھوڑی پبلک پیر تے اٹھ کے بولے دات تھوڑی ہے تیرے ویر دی گل وڈی ہے. ابھی یہ چار دن پہلے کی بات ہے, یہ ربیع الاول کا بھائی کامران بھائی مدثر مہینہ تھا اور پورے مل ملک میں میرے رسول کی محفلیں ہو رہی تھیں, میلاد ہو رہے تھے, جشن ہو رہے تھے, اور با خدا سر درد کر رہا تھا جس قسم کی مولانا سیرت النبی پڑھ رہے تھے. او مولوی جو تیرا دل ہے, کیمرہ مین ایک بار کیمرہ پھیر کے ویڈیو بناونی ہے بندہ تے سنے جڑا چوپے تے میں گیا. زمانے والوں جو دل ہے وہ سیرت تو نبی پڑھو مگر ہم ملنگوں سے مشورہ تو کرو, یہ بات یاد رکھنا. اور زمانے والوں شریعت جس میں ڈھل جائے اسی غالب سے پوچھا کر, عرب کے دیش میں غالب اللہ غالب سے پوچھا کر, اگر سننا ہے تو نے مصطفیٰ کا مرتضی بچپن حلیمہ تک نہ ٹھہرا کر ابو طالب سے پوچھا کر. تو میں ہاتھ اچھے حیدری جناب آفتاب الاخرین ماتاب الاخرین جناب علی امر